مہنگائی کے اس دور میں غریب کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ملتان کا رہائشی محمد یامین انتہائی غربت کی زندگی گزار رہا ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں جب کمانے والے معذور ہوں اور خود بوڑھا ہو تو کیسی زندگی گزرتی ہوگی، یہ محمد یامین سے بہتر کوئی نہیں بتا سکتا۔ محمد یامین جو کہ بہت بوڑھا آدمی ہے اور اس کے بچے بھی معذور اور ذہنی مریض ہیں، اس مہنگائی کے دور پہ وہ کیسے اپنے بچوں کا علاج کروائے یا پھر اپنے گھر کا کیسے چولہا جلائے؟ خود کما نہیں سکتا اور اولاد معذور اور ذہنی مریض ہے، ایسے میں کیسے گزر بسر ہوتی ہوگی؟ نہ تو کسی حکومتی نمائندے نے خیریت پوچھنے آیا اور نہ ہی کسی ارباب اختیار نے مدد کی۔ غریب گھر کا چولہا نہیں جلا سکتا، بچوں کی بیماری میں ان کا مہنگا ترین علاج کہاں سے کروائے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب نوٹس لے کے اس غریب کی خصوصی مدد فرمائیں۔ آپ خود اس تصویر اور ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اعلیٰ حکام اور تمام دوست تمام مسلمان بھائیوں سے امداد کی اپیل ہے اور اس کے بچوں کا سرکاری طور پہ علاج کروایا جائے۔ یامین آپ کا شکر گزار رہے گا اور آپ کو دعائیں دے گا۔ امداد کے لیے رابطہ نمبر 03036776053۔